अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आपके वालिदैन का साया आप पर कायम रहे और आपके बच्चों पर आपका साया कायम रहे। पाकिस्तान ता क़यामत रहे, हमारी दुआएँ आपके साथ हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें और जो आपसे सवाल पूछा जाए उसका तो ज़रूर जवाब दिया करें, राय का इज़हार करें और व्हाट्सएप ग्रुपों में इस वीलॉग को ज़रूर सेंड करें। इससे कबल वीलॉग में आपको बता दिया था, तहरीके इंसाफ पर पाबंदी लगने जा रही है और पाबंदी का फैसला बहुत पहले हो चुका था। पीटीआई को सुधरने का मौका दिया जा रहा था, जिसे वो कमज़ोरी समझ रहे थे। पीटीआई ने सियासी और मुआशी इस्तेहकाम के लिए वज़ीर-ए-आज़म की मिसाके मईशत की कोशिशों पर पीटीआई ने हमेशा मनफी रद्द-ए-अमल दिया। इस्तेहकाम की कोशिशों को सबूतार करने की जो कोशिशें की गई, इसके बाद सब्र का पैमाना लबरेज हुआ और इंतहाई कदम उठाया गया। अब जो फैसले हुए हैं, वो आपके सामने रख देता हूँ, फिर डिस्कस करते हैं कि इमरान खान, आरिफ अलवी और कासिम सूरी पर आर्टिकल 6 लगाने का फैसला कर लिया गया है। आपको याद होगा कि उन्होंने गैर आईनी असेंबली तोड़ी थी, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने बहाल कर दिया था और ये भी कहा था कि पार्लियामेंट इनके खिलाफ आइन शिकनी पर गद्दारी का मुकदमा चलाए। अब वो मुकदमा चलाया जाएगा। मुल्क मुखालिफ सरगर्मियों में मुलव्वस बैरून मुल्क बैठे अनासर के खिलाफ कार्रवाई होगी। मुल्क को आगे ले जाने के लिए शरपसंदों पर अनासर पर पाबंदी लगाई जाएगी, इनके पासपोर्ट ब्लॉक होंगे और जायदादें जब्त होंगी। ये वाला जो पहलू है, अगर ये हुकूमत करती है, तो फिर मेरे ख्याल में कुछ आसानियाँ पैदा हो सकती है, अदरवाइज़ आपको पता है जो भी होना है। ये जो हम भी दूसरे मुल्क में बैठे हुए हैं। ये मुश्किल वक़्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पर भी आया था, लेकिन इस हद तक, इस नहज तक नहीं गए थे कि यहाँ पे बैठकर अपने पाकिस्तान के खिलाफ इस किस्म की साज़िशें की जाएँ, पासपोर्ट जलाए जाएँ। यहाँ बैठकर लॉबीज़ हायर की जाएँ, यहाँ बैठकर बहुत सारे ऐसे इक़्तिदामात किए जाएँ, जिससे पाकिस्तान की मुआशी जो सरगर्मियाँ हैं, वो भी मुतासर हो। बाहर से आने से पहले जो आपके इन्वेस्टर है, वो सोचे कि मैं कौन से मुल्क में जा रहा हूँ और क्या करने जा रहा हूँ और क्यों जा रहा हूँ। ऐसा कुछ नहीं किया था। लेकिन अब खास तौर पर वो अनासर जो पाकिस्तान से मफरूर होकर आए हैं या फिर अदालती सहूलतकारी के नतीजे में बाहर आए हैं, पहुंचे हैं। शहबाज गिल है, मोहित पीरज़ादा है, शाकिर साबर है, शहजाद अकबर है, बहुत सारे दूसरे ऐसे नाम हैं और वो जो रहते तो बाहर हैं, लेकिन प्रोपेगेंडा में वो कोई कसर नहीं छोड़ते पाकिस्तान के खिलाफ। तो उनके जो जो पासपोर्ट अगर उनके पास पाकिस्तानी हैं या उनके जो नादरा के कार्ड हैं या उनकी जायदादें हैं और उनके बारे में अगर कोई एक्शन लिया जाता है, तो मेरे ख्याल में सुख का सांस थोड़ा बहुत आ सकता है। इससे भी आसान नुस्खा बताया जा सकता है, जो मेरे साथ भी हो सकता है। कल मैं भी यहाँ पर बैठा हूँ, अगर मैं कल कोई इस किस्म की सरगर्मी करूँ, तो वो मेरे खिलाफ भी नुस्खा इस्तेमाल हो सकता है। परवेज संधीला जो है वो भी अगर ऐसा काम करे, तो उसको भी लपेटना चाहिए। कितना मुश्किल काम है। आप प्रवेश संधीला को जानते होंगे, वो कहाँ रहता है, उसके शिनाख्ती कार्ड के ऊपर क्या एड्रेस लिखा हुआ है। फाइंड करें, जाएँ, उनके घरवालों को समझाएँ, समझ जाएँ तो ठीक, ना समझे तो उठाएँ। इस रियासत से ज़्यादा और मतलब इम्पोर्टेंट क्या हो सकता है? 9 मई की मिसाल अगर ली होती, तो ये यूथिये जो बाहर बैठ के प्रोपेगेंडा कर रहे थे, ये कभी भी ना करते। पीटीआई पर पाबंदी के लिए सबसे ज़्यादा राह हमवार जो करता है, वो है सानहा 9 मई। वो आईएमएफ को खत लिखना, पाकिस्तान को दिवालिया करने की कोशिश करना, वो ऑडियो कॉल तो सबने सुनी होगी। फॉरेन फंडिंग केस में इलेक्शन कमीशन कह चुका है, वफाकी कबीना रेफरेंस भेजकर उन्हें कालादम करार दिलवा सकती है। देखिए, पीटीआई पर पाबंदी का फैसला अचानक नहीं हुआ। हमारे अदालती हलकों ने इसकी परवरिश की है, जिन्होंने आइन और कानून की रिट को कायम करानी थी। अगर अदालती किरदार गुड टू सी यू ना कहते, तो 9 मई पर माफी मंगवाते, तो रियासत को ये कदम ना उठाना पड़ता। अदालती किरदारों ने मामला इस नहज तक पहुंचा दिया है कि पीटीआई का मुसलसल टारगेट पाकिस्तान मईशत है। पीटीआई मईशत की शरह खसूसी सरमायाकारी जो सहूलत कौंसल टारगेट कर रही है, रियासत ये बर्दाश्त नहीं कर सकती। इस रवैये ने इंतहाई कदम उठाने पर मजबूर किया। अब ईमानदार अगर इसके रास्ते में आए, तो उन्हें भी उड़ा दिया जाए, उन्हें भी फारिग किया जाए, वरना मुल्क को इराक बना देंगे। सद्दाम हुसैन को इन जजों ने ही डीप स्टेट के कहने पर तख्ता पर लटकाया था और मुल्क का बेड़ा गर्क किया था। अब चंद ईमानदारों से मुल्क को पाक करें और तरक्की की राह पर गामजन करें। देखिए, ये जो हाफिज आसिम मनीर साहब को टारगेट किया जाता है और पीटीआई के ऑफिशियल पेजेस से ऐसी 20 या 30 चीजें बताई जाती हैं जो हाफिज आसिम मनीर साहब की जो क्यादत में है, क्योंकि ये जो सहूलतकारी की कौंसिल इनको वो खुद लीड कर रहे हैं, इस पे वो खुद रोल अपना किरदार अदा कर रहे हैं।
تو وہ ایک جو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اس کا سنگل مقصد کیا ہوتا ہے سہولت کاری کونسل کو؟ کہ پاکستان کی معیشت کہیں بہتر نہ ہو جائے. ایک بھوکا پاکستان، ایک بلکتا پاکستان، ایک چیخے مارتا ہوا پاکستان، ایک ننگا پاکستان عمران خان اور اس کی پارٹی کو سوٹ کرتا ہے یہ کہنے کے لیے ہمیں چوز کرو، ہم بہتر ہیں، کیونکہ یہ جن کے ہاتھ میں پاکستان صاحب وہ تباہ کر دیا گیا ہے. یہ جو سہولت کاری کی یہ جو کونسل ہے نا جو دوسرے ملکوں سے انویسٹمنٹ لے کے آ رہی ہے، اس کو عاصم منیر صاحب سے ملا کر ٹارگٹ کیا جاتا ہے. اور یہ جو ان کو جو درمیان میں جو یہ سب کچھ کر رہے ہیں، جب ان پہ کوئی کیس چلتا ہے یا ان کو عدالت میں لایا جاتا ہے تو پھر جو سہولت کاری فراہم کی جاتی ہے جو کہ ثاقب نثار سے شروع ہوئی ہے، شروع میں ظاہر ہے بھائی لوگوں نے ساتھ میں ملایا، اب وہ ڈائریکٹ ہو گئے ہیں، اب وہ ڈائریکٹ ہو کر اور بھی ڈینجرس ہو گئے ہیں. وہ کہتے تھے نا مجھے اقتدار سے نکالا تو میں خطرناک ہو جاؤں گا. یہ ہے اس کا خطرناک پلان. آپ کے اداروں پر حملہ کرے گا، آپ کے اداروں کے سربراہان پر حملہ کرے گا، آپ کے شہیدوں کو بدنام کرے گا، ان کے مجسمے اکھاڑ کر پھینک دے گا، اور وہ سب کچھ کرے گا جو اس نے کیا ہے. لیکن ابھی اگر اس کو کنٹرول کرنا ہے تو صدام حسین کی مثال دی جا رہی ہے کہ صدام حسین کو بھی اس ملک کے جو عمران دار تھے، اس ملک کے جو کھوسے تھے، اس ملک کے جو ثاقب نثار تھے، اس ملک کے جو گلزار تھے، اس ملک کے جو اس قسم کے جج تھے، انہی کے ذریعے صدام حسین کو بھی پھانسی کے تختے پر لٹکایا گیا. تو جو آخری دم تک اپنی قوم کے لیے سوچتا ہوا، فلسطین کے سوچتا ہوا چڑھ گیا. اب یہاں پر بھی یہی لوگ ہیں جو سہولت کار ہیں 9 مئی کے کرنے والوں کو. عمران خان صاحب کو آج جتنی موجیں ہیں، جتنی یاشیاں ہیں، جتنی ان کو سہولتیں دی جا رہی ہیں جو وہ نہیں بھی مانگتے. ماضی میں کہتے تھے کہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ ضمانت دے دی ہے کہ یہ سہولت فراہم کر دی گئی ہے کہ آپ گھر پہ حاضری لگوا لیں، آپ کو عدالت آنے کی ضرورت نہیں ہے. ساتھ میں ایک اور ضمانت دی جاتی تھی کہ ایسے کیس جو ابھی عمران خان صاحب پر بنے ہی نہیں ہے، حکومت آگے جا کر کوئی ایسا کیس بنا دے گا، اس میں بھی عمران خان صاحب کو ضمانت دے دی جائے گی. اب یہاں پر سیٹیں کسی کی تھی، مانگ کوئی رہا تھا، لڑائی کسی کی چل رہی تھی، لیکن جناب یہاں پر فیصلہ یہ ہوا کہ وہ سیٹیں بھی عمران خان صاحب کو دے دی جائے، اور دے دی گئی. تو اگر یہ اس ملک کو بچانا ہے، صدام حسین نہیں بنانا اس ملک کو، تو پھر آپ کو عمران داروں کے خلاف کچھ کرنا ہوگا. میاں نواز شریف بھی میدان میں آ گئے ہیں. انہوں نے سپریم کورٹ کے محسوس نشستوں کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں نظر ثانی کی اپیل دائر کر دی ہے. نشستوں کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں نظر ثانی اپیل جو ہے وہ آنے والے دنوں میں آپ کو نظر آئے گی کہ وہ اپیل نظر ثانی کی درخواست پاکستان مسلم لیگ نور کے صدر میاں محمد نواز شریف کی جانب سے دائر کی گئی ہے. نواز شریف خود اس میں فریق بنے ہیں، یعنی وہ خود میدان میں اتریں گے. درخواست میں سنی اتحاد کونسل صاحبزادہ حامد رضا، الیکشن کمیشن آف پاکستان پیپلز پارٹی، متحدہ قومی موومنٹ اور دیگر سیاسی جماعتوں کو فریق بنایا گیا ہے. یہ تمام پیش رفت ایک ہی دن میں بھی ہے. اس کا مطلب ہے کہ ریاست نے تیزی سے چلنے کا فیصلہ کر لیا ہے اور اب کوئی بھی تحمل نہیں دکھایا جائے گا. یہ بڑی اچھی موو ہے میاں محمد نواز شریف صاحب کے. اس سے 2 فائدے ہوں گے. ایک تو یہ نواز شریف صاحب اس میں فریق بنیں گے، ظاہر ہے وہ آپ کو ہر روز میڈیا پر نظر آئیں گے، وہ گفتگو کریں گے، جو ورکر ہیں، جو عوام ہیں، ان کا مورال جو ہے وہ ہائی ہوگا کہ نواز شریف صاحب خود میدان میں آ گئے ہیں اور اس کو لیڈ کر رہے ہیں. اور دوسرا وہ تمام سیاسی جماعتوں کو فریق بنا کے ساتھ چل رہے ہیں کہ یہ کسی ایک جماعت کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پوری ریاست کا مسئلہ ہے کہ ریاست کو عمران داروں نے جس جگہ پر لا کر کھڑا کر دیا ہے، اگر اس کو نہ روکا گیا تو یہ آنے والے دنوں میں ایک بہت بڑی تباہی ہے. آپ سوچیں کہ عمران خان صاحب کسی بھی طرح سے جیل سے چھوٹ جاتے ہیں، عمران خان صاحب کی کسی بھی طرح سے دوبارہ اپنے لانے والوں سے صلح صفائی ہو جاتی ہے، ٹارگٹ کون ہوگا؟ پاکستان مسلم لیگ نون ٹارگٹ ہوگی، سنگل ہینڈڈ ٹارگٹ ہوگی. پیپلز پارٹی کو عمران خان صاحب نے کیا کہنا ہے، JUI کو کیا کہنا ہے، نواز شریف، شہباز شریف، مسلم لیگ نون کے وہ تمام لوگ جو اس وقت حکومت میں ہیں یا ان کے ساتھ کوئی ایک آدھ جماعت ہے، وہ ٹارگیٹڈ ہوں گے. مسلم لیگ نون کے ورکر ٹارگیٹ ہوں گے اور سب سے بڑھ کر پاکستان کی عوام ٹارگیٹ ہوگی. اس سے پہلے خان صاحب نے جو بدلہ لیا تھا نا وہ انجانے میں لیا تھا. اب جو بدلہ لیں گے وہ لکھ رہے ہیں کہ کس کس کو مارنا ہے، کہاں کہاں ٹانگنا ہے اور عوام کو کیا کیا تکلیف دینی ہے، کہاں مہنگائی کرنی ہے، کہاں سے پیسے نکال کر سوشل میڈیا پر، ڈیجیٹل میڈیا پر لگا کر عوام کی جو آخری سانسیں ہیں وہ کیسے روکنی ہے. ادھر ایک اہم پیش رفت ہوئی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 4تھے جج جسٹس ارباب طاہر کے خلاف بھی سپریم جوڈیشل کونسل میں مس کنڈکٹ کی شکایت داخل ہو گئی ہے. بتایا جاتا ہے کہ شیر افضل کے وکیل ریاض حنیف راہی نے شکایت کی ہے کہ جج صاحب دلائل کے دوران ریمارکس بہت دیتے ہیں اور وقت پر کیس کی سماعت شروع نہیں کرتے، عہدے سے ہٹایا جائے. جسٹس ارباب طاہر خط لکھنے والے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز ہیں.
ریفرنس دائر کرنے والے چوتھے جج ہیں جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس بابر ستار اور جسٹس جہانگیری کے خلاف پہلے ہی ریفرنس دائر ہیں۔ یہ باری باری چھ کے چھ جو ہی ہیں، یہ جو ظاہر ہے بہت بڑے سہولت کار بھی ہیں، کھل کر کہا جا رہا ہے، اب تو کہا جا رہا ہے، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ تو یہ چوتھے ہیں جن کے خلاف یہ ریفرنس کے لیے میدان میں آ گئے ہیں، باقی دو رہ گئے ہیں۔ وہ جے اور بیرو جو ہیں ان کا بھی نمبر لگنا ہے، لیکن آپ ایک بات ذہن میں رکھ لیں کہ ریاست کے خلاف جو بھی اب رستے میں آئے گا اس کو اڑایا جائے گا، اور اگر یہ کام نہ کیا گیا تو پھر ریاست آپ کی اٹھ جائے گی۔ یہی میرا خیال ہے۔ آپ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ میاں صاحب نے مطلب کہ عید دا گوشت ختم کر لیا بقول ساڈے کچھ دوستاں دے جڑے مطلب کہ اکثر ٹویٹ کر رہے ہوندے نے، تو میاں صاحب میدان میں آ گئے ہیں، اس میں خود فریق بن گئے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے مورال حکومت کے ذرا تھوڑا سا تگڑا ہوگا، کچھ فائدہ ہوگا اس کا؟ ضرور اس میں اپنا کمنٹ کریں، بتائیں ہمیں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ گروپوں میں سینڈ کریں۔ آپ سے آج رات کو پروگرام میں ملاقات ہوگی۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔